جہاں پر موجود ہے. اس کی موجودگی میں سب سے پہلے تو میں اسپیشل طور پر جناب بلال اشرف صاحب پریزیڈنٹ بلوچستان والی بال ایسوسی ایشن اور جناب فیضی صاحب جو ان کے رائٹ ہینڈ ہیں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ آج کے مہمان خصوصی جناب عرفان نواز صاحب ایز پریزیڈنٹ پاکستان والی بال ایسوسیشن اسپیشل انویٹیشن پر جانا ہے. میں آپ کو بہت اصل میں آج بات یہ ہے کہ آن بہاف آف پاکستان ریفری بورڈ بینگ چیئرمین آف دا پاکستان ریفری بورڈ اینڈ مسٹر خالد وقار بینگ دا سیکرٹری آف پاکستان ریفری بورڈ ہم نے درخواست کی عرفان نواز سر آپ ہمیں روز کا رہتا میں سچی بات کرتے ہیں تو میں معاف کرتی ہوں کہ تو ہم چاہیں گے کہ آپ ہمارے جتنے بھی ٹیکنیکل آفیسر ہیں جب آپ مناسب سمجھیں ان کو کھانے پہ نہایت ہی شفقت سے نہایت ہی محبت سے عرفان نواز صاحب نے کہا. اس وقت موجود تھے جناب خالد وقار صاحب اور میں اور رشید صاحب. انہوں نے کہا جاوید صاحب کب کرنا ہے؟ آج کر لیں کل کر لیں پرسوں کر لیں. کہتے ہیں آج کیوں نہیں بھائی؟ تو میں اس کے لیے ان کا انتہائی مشکور ہوں. دیکھیں یہ ہزار روپے خرچ کر رہے ہیں ہم ان کی عزت اور اعزاز کے لیے دعا کرتے ہیں. میں آخر میں زیادہ لمبا لمبی بات نہیں کر سکتا. مجھے کھانے کا وقت ہے بہت ساری لگی ہوئی ہے اور میں ایک بات ہے جو والی بال سے محبت کرتے ہیں جو والی بال سے محبت کرتے ہیں ان کو والی بال والوں سے محبت کرتے ہیں. جو والی بال والے ہیں جو والی بال سے محبت کرتے ہیں ان کو والی بال والوں سے محبت کرتے ہیں. تھینک یو بلوچستان. ہماری یہ برادری ہے ہماری یہ فیملی جب تک ہیں ہم ہیں آپ کے ساتھ. میں بحثیت سیکرٹری ریفری بورڈ خالد وقار صاحب ہم آپ کے حقوق کے لیے آپ کی فیسلٹیز کے لیے اپنی سر توڑ کوشش کرتے رہے اور کرتے ہیں. یہ رشید صاحب کو انہوں نے پتا ہے اپنے صاحب اور لگے ہوئے کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ کو ایسا ایسا ہم اس معیار پر لے جائیں گے یہ میرا وعدہ ہے جہاں پر تھینک یو ویری مچ. میں آپ عرفان میں آج کے مہمان خصوصی جناب عرفان نواز صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ جان کر پائیں. سب سے پہلے میں آپ سب کا نہایت مشکور ہوں کہ آپ نے میری دعوت کو ایکسیپٹ کیا اور یہاں پہ تشریف لائے. میں پتہ ہے صبح سے آپ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں سارے رات کو آ کے میں اس چیز کو سمجھتا ہوں اور پھر واپس آ کے جو بندے کا دل کرتا ہے کہ بس جو ملے تھوڑا بہت کھا بھی بس لیٹ جائے. تو یہ ساری جو کریڈٹ جاتا ہے آج گیٹ ٹوگیدر کا یہ ہمارے استاد جی. میں تو ہمیشہ میں ایک چیز آپ سے ضرور شیئر کروں. انڈر 16 فرسٹ ٹائم جب میں 89-90 کی بات ہے پنجاب کی ٹیم میں سلیکٹ ہوا اور لاہور میں ہمارا کیمپ لگا تھا انڈر 16 پنجاب کی ٹیم. تو ایم بی جاوید صاحب میں ان کا نام نہیں لیتا یہ میرے استاد ہیں میں ہمیشہ ان استاد جی کرتا ہوں. تو استاد جی میرے تب پہلے کوچ تھے میرے کیریئر کے میرے لیے پہلے دوست تھے اور تب یہ میرے استاد بنے ہوئے ساری زندگی یہ میرے استاد ہیں. دل سے میں ان کی قدر کرتا ہوں اور یہ اور آج کی یہ جو گیٹ ٹوگیدر تھی یہ استاد جی کو کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے مجھے کہا کہ کیوں نہ ہم اپنے ٹیکنیکل آفیشلس کو اکٹھا کریں اور اکٹھے کھانا کھائیں نہ نہیں کھائیں دیکھیے اور پوچھ پوچھ کیوں نہ آج ہی ہم بیٹھ سکیں. تو بہت خوشی ہوئی مجھے آپ سب کے آنے اور معذرت اس بات کی میں کرنے لگاؤں کہ آپ بہت تھکے ہوئے ہیں بڑا آپ کو ہم نے کچھ لوگ ایسے کچھ بیمار بھی ہیں ہماری کہتے ہیں کچھ وہ آج بیمار ہو گیا لیکن ان کے
उनके लिए भी दुआ करें तो अल्लाह पाक सेफ दे। तो बाकी ये हमारे प्रेसिडेंट साहब हैं बलोचिस्तान के बिलाल भाई, इनके लिए मैं आप सबको जरूर कहूँगा क्या क्लैपिंग के लिए कि यानी वॉलीबॉल इंडस्ट्री पाकिस्तान की वॉलीबॉल इंडस्ट्री आज तक कभी भी बलोचिस्तान ने इतना वॉलीबॉल पर काम नहीं किया जो आज का बिलाल। मैं इनको स्पोर्ट्स करता हूँ स्पेशली स्पेशली वेमेन वॉलीबॉल जो कि हमेशा इग्नोर होती रही है, बहुत कम मतलब वेमेन वॉलीबॉल को प्रमोट किया गया है और मैं हैरान हुआ हूँ। मैं बिलाल भाई ने मुझे इन्वाइट किया कि इरफान भाई आपने लाजमी आना है हमारी चैम्पियनशिप। मैं मतलब बिल्कुल तवक्को नहीं रख रहा था कि मतलब कितने अच्छा मतलब ये ऑर्गेनाइज करेंगे और स्पेशली जब मैंने बलोचिस्तान की टीम को देखा कि वो मतलब सेमीफाइनल भी जीत के फाइनल में भी मतलब वो खेले हैं। और मुझे याद है लास्ट ईयर कावा कप हुआ था लाहौर में, फैजी भाई और बिलाल भाई ये मेरे साथ बैठे हुए थे मैचेस देखे, तो इनकी विल जब मैंने देखी, इनका इंटरेस्ट लेवल जब मैंने देखा, इन्होंने मुझसे काफ़ी सारे मशवरे किए कि इरफान भाई हम कोयटा में बलोचिस्तान में वॉलीबॉल को प्रमोट करना चाहते हैं तो आप हमें कुछ गाइडलाइन दें। तो मैंने पहले यही समझा कि मतलब फॉर्मेलिटी पूरी कर रहे हैं, लेकिन जब इनका मैंने इंटरेस्ट देखा ये बार बार मुझे पकड़ पकड़ के कह रहे हैं हम मुझे बताएं हमने क्या करना है, हम इसको कैसे लेके जाएंगे। तो तब मैंने इनको कहा कि बिलाल भाई जितना इंटरेस्ट शो कर रहे हैं अगर आपने इसको कंटिन्यू रखा तो वेरी सून आप इसके बड़े अच्छे रिजल्ट देंगे। तो लेकिन मैं ये तवक्को नहीं रखता था विद इन अ ईयर के इतना अच्छा मतलब रिजल्ट दे आएंगे, तो इसके लिए भी मैं सल्यूट करता हूँ बिलाल भाई। और बिलाल भाई हमेशा हम आपके साथ, जब हमारी ज़रूरत पड़े वॉलीबॉल की प्रमोशन के लिए हम लोग आपके साथ। बहुत शुक्रिया जी, ज़्यादा टाइम नहीं आपका दूंगा, आप लोग इन्वाइट करें अपने मील को, इंशाल्लाह विद इन 10 मिनट्स आपका मील आ जाएगा। बहुत शुक्रिया, थैंक यू।